मैं अपने अमीर वालिद की बहन भाइयों में सबसे बड़ी बेटी थी और मेरे बाबा ने मेरी शादी एक आला खानदान में करवाई थी। लड़का बैरून मुल्क जॉब करता था और कई महीनों बाद ही पाकिस्तान वापस आता था। अच्छा खानदान देखकर बाबा ने मेरी शादी तो करवा दी, लेकिन जब शोहर ही महीनों बाद वापस आता था तो मेरे ससुराल जाकर रहने का क्या फायदा था। मैं वहाँ अकेली होती थी। मेरे शोहर की कोई बहनें नहीं थी, इसलिए नंदों का दुख भी नहीं था। बस एक देवर था। मैं इस शादी के हक में नहीं थी। मैं चाहती थी कि मेरी शादी ऐसे शख्स से हो जो हमेशा मेरे साथ रहे और मुझे छोड़कर कहीं न जाए। लेकिन बाबा को इस खानदान में न जाने क्या अच्छा लगा कि उन्होंने मेरी बात ना मानी। मेरे बारहा मना करने के बावजूद बाबा ने मुझे कसम दी कि मेरी शादी इसी घर में होगी, वरना कहीं भी नहीं होगी। मैं ये सुनकर डर गई कि अगर उन्होंने मेरी शादी ना की तो मैं हमेशा कंवारी ही रह जाऊंगी। इसी खौफ से मैंने हाँ कर दी और बाबा से कहा कि मेरी शादी यहाँ करवा दें। लेकिन साथ ही मैंने ये धमकी भी दे दी कि अगर आपने मेरी शादी यहाँ करवाई फिर मैं ससुराल तो चली जाऊंगी, लेकिन फिर कभी अपने मेके वापस नहीं आऊंगी। बाबा को लगा कि मैं मजाक कर रही हूँ और उन्होंने मेरी बात को संजीदगी से नहीं लिया। उन्होंने मेरी शादी उसी घर में करवा दी और मुझे रुखसत कर दिया। मैं अपने घर की सबसे लाडली और बिगड़ी हुई लड़की थी, इसलिए मेरे घर वाले मुझसे तंग थे। मैं घर का कोई काम नहीं करती थी और हर वक्त ऐशो आराम में रहती थी। बाबा के पैसों पर मजे करती थी, लेकिन ससुराल में आकर जिम्मेदारियों का बोझ लड़की पर आ जाता है। सारा घर संभालना होता है, मगर जब शोहर ही मौजूद नहीं था तो मैं किसको दिखाती कि मैं पूरा घर संभाल रही हूँ। शादी के बाद भी मैंने कोई काम नहीं किया। मेरा एक देवर था जो बेहद खूबसूरत था और मेरा दिल उस पर आ गया। वो मुझसे उम्र में छोटा था लेकिन बहुत हसीन था। मेरा शोहर, जिसका नाम अली था, वो 38 साल का था और अक्सर बाहर ही रहता था। वो महीनों बाद आता, चंद दिन के लिए आता और फिर चला जाता। हम एक साथ वक्त भी नहीं गुजार पाते थे, क्योंकि जब वो आता तो रिश्तेदार और दोस्त उनसे मिलने आ जाते और अपने साथ ले जाते। उनके पास मेरे लिए बिल्कुल वक्त नहीं था। वो तो मुझ पर बिल्कुल तवज्जो नहीं देते थे, जिसकी वजह से मैं गुस्से में आकर एक गलत रास्ते पर चल पड़ी। यह रास्ता दुरुस्त नहीं था, लेकिन उस वक्त मुझे सही और गलत की समझ नहीं थी। मेरा दिमाग बच्चों की तरह काम करता था और मैं खुद को 16 या 17 साल की लड़की जैसा समझती थी। मेरा दिल अपने देवर शहबाज पर आ गया था और मेरी तवज्जो ज्यादातर उसकी तरफ मरकूज होने लगी थी। जब भी मेरे पास शहबाज आता तो मैं उसके साथ कुछ ऐसी हरकतें करने लगती जो मैंने कभी सोचा भी नहीं था कि मैं ऐसा भी कर सकती हूँ। कभी कभी दिल की ख्वाहिशात पूरी कर लेनी चाहिए, और वैसे भी मेरे शोहर को मेरे अलावा बाकी सब की, यानी घर और रिश्तेदारों की ही फिक्र होती थी। मैंने अपने वालिद को बार बार मना भी किया था कि मेरी शादी ऐसे घर में ना करें जहां मेरा शोहर मेरे साथ ना रहे, लेकिन उन्होंने मेरी एक ना सुनी और मेरी शादी वहां करवा दी। वक्त गुजरता रहा और मेरी जिंदगी मजीद पेचीदा होती गई। मैं खुद को तन्हा महसूस करने लगी, क्योंकि मेरे पास कोई ऐसा नहीं था जिससे मैं अपने दिल की बातें कर सकती या जो मेरा ख्याल रखता। घर में सिर्फ शहबाज था जो कभी कभी मुझसे पूछ लेता कि मैंने खाना खाया है या नहीं। मुझे उसकी ये आदत बहुत पसंद आई और मेरा दिल उसकी तरफ माइल होने लगा। उम्र में वो मुझसे छोटा था, लेकिन बहुत खूबसूरत और समझदार था। उसकी शक्लो सूरत खूबसूरती के लिहाज से मेरे शोहर से बहुत मुख्तलिफ थी और मैं अक्सर सोचती थी कि काश मेरी शादी अली की बजाय शहबाज से हुई होती। शहबाज चाहे छोटा ही था, लेकिन कम अज कम मेरे साथ तो रहता और कभी भी मुझसे दूर न जाता। मैं जानती थी कि इस तरह सोचना गलत है, लेकिन मैं अपने ख्यालात पर काबू नहीं पा सकती थी और वक्त के साथ साथ मेरे जज्बात और भी बढ़ते गए। जब शहबाज अपने दोस्तों के साथ बाहर गया तो मेरा दिल बेचैन हो गया। मैं चाहती थी कि वो जल्दी वापस आए, लेकिन उसने कहा कि वो 1 हफ्ते के लिए जा रहा है और मैं उसे देखे बगैर नहीं रह सकती थी। मैंने सोचा कि क्यों ना कोई बहाना बनाकर उसे वापस बुलाऊं। मैंने बीमारी का ड्रामा किया और अपने देवर को कॉल मिलाई। कहा कि मेरी तबीयत बहुत खराब है, जल्दी घर आओ। शहबाज ने मेरी बातों को नजरअंदाज करते हुए कहा कि जी भाभी, मैं 3-4 दिनों में आऊंगा, आप अम्मा के साथ जाकर दवाई ले आए। उसकी ये बात सुनकर मुझे बहुत गुस्सा आया, तो मैंने अपने शोहर को कॉल मिलाकर कहा कि अली, शहबाज इतने दिनों से बाहर है, जिसकी वजह से घर के काम भी नहीं हो रहे। बाहर से सामान लाना होता है और घर में कोई भी मौजूद नहीं होता। अब सारा सामान मुझे खुद जाकर लाना पड़ता है। बाहर के लोग मुझे अजीब नजरों से देखते हैं। मेरी बात सुनकर मेरे शोहर को गुस्सा आया और उसने शहबाज की कुछ इंसल्ट कर दी। शहबाज से मुतल्लिक मेरा अपने शोहर को शिकायत करने का आइडिया काम कर गया और बेचारा शहबाज
उसी दिन घर वापस आ गया। उसे देखकर मेरे दिल को सुकून मिल गया। फिर मैं किचन में गई और अपने देवर की पसंद का खाना बनाने लगी ताकि वो अपना पसंदीदा खाना देखकर खुश हो जाए। मैं जानती थी कि वो मुझसे नाराज होगा, लेकिन मुझे यकीन था कि मैं उसे मना लूंगी। मैंने जल्दी से खाना बनाया और फिर तैयार होने के लिए अपने कमरे में चली गई ताकि शहबाज की नज़रें मुझ पर ही जमी रहें। लेकिन जब मैं खाना लेकर अपने देवर के कमरे में गई तो वो इस कदर नाराज था कि उसने मुझसे सीधे मुंह बात तक नहीं की। उसने कहा कि आप यहाँ खाना रखें और चली जाएं। ये सुनकर मुझे बहुत गुस्सा आया, लेकिन मैंने खुद पर काबू रखा। मैं जानती थी कि शहबाज इस वक्त मुझसे नाराज है, तो मैंने सोचा कि इसका इतना गुस्सा करना तो बनता है। फिर मैं चुपचाप अपने कमरे में चली गई। कमरे में बैठकर मैं अपने देवर को मनाने की तरकीब सोचने लगी। आखिर में याद आया कि शहबाज को बर्गर बहुत पसंद है, तो रात को मैंने स्पाइसी बर्गर मंगवाया जो कि शहबाज को बहुत पसंद था। मैंने सोचा कि शायद अब बर्गर से शहबाज का गुस्सा ठंडा हो जाएगा। मुझे अंदर ही अंदर खुशी महसूस हो रही थी कि कम से कम शहबाज तो वापस घर आ गया है। अब मैं उसके साथ वक्त गुजार सकूंगी, वरना मैं तो अकेले रह रह कर बहुत तंग आ चुकी थी। मैं बर्गर लेकर अपने देवर के कमरे में चली गई और कहा कि मुझे माफ कर दो, मेरा तुम्हारे बिना दिल नहीं लग रहा था और तुम तो मुझे बहुत अच्छी तरह समझते हो ना। जब शहबाज का गुस्सा थोड़ा ठंडा हुआ तो उसने कहा कि भाभी आप वादा करें कि अगली बार जब मैं कहीं घूमने जाऊंगा तो तुम दोबारा ऐसा कुछ नहीं करोगी। मैंने कहा ठीक है, तुम अगली बार चले जाना, मैं तुम्हारे भाई को कुछ नहीं बताऊंगी। इस पर शहबाज ने अपना गुस्सा खत्म किया और बर्गर खाने लगा। बर्गर खत्म होने के बाद मैंने अपने छोटे और प्यारे देवर को गले लगा लिया। उसे गले लगाने पर मुझे बहुत सुकून महसूस हुआ और मैं कुछ देर तक यूं ही उसे अपने करीब रखे बैठी रही। शहबाज के ख्यालों में गुम होगी। हालांकि मुझे पता था कि मैं गलत कर रही हूँ, लेकिन मेरे दिल ने मेरे दिमाग पर काबू पा लिया था और मैं सिर्फ अपने दिल की ही सुन रही थी। अगली सुबह जब मैं सोकर उठी तो मैंने तैयार होकर कमरे से बाहर आकर अपनी सास को जगाया और नाश्ता बनाने लगी, क्योंकि सबको मेरे हाथों का नाश्ता पसंद था। नाश्ता बनाकर मैं अपने देवर के कमरे में गई और कहा कि देवर साहिब आप भी नाश्ता कर लें। शहबाज ने कहा मैं सबके साथ बाहर बैठकर खाऊंगा। मैंने सोचा कि अगर वो सबके साथ बाहर बैठकर नाश्ता करेगा तो मुझे उसके साथ वक्त गुजारने का मौका नहीं मिलेगा, इसलिए मैंने झूठ बोला कि सब अपने अपने कमरों में नाश्ता कर रहे हैं। इस बात पर शहबाज चुप हो गया और कहने लगा कि ठीक है भाभी, आप मेरा नाश्ता कमरे में ले आए। मैं जल्दी से नाश्ता लेकर आई और शहबाज नाश्ता करता रहा, जबकि मैं बस उसे देखती रही। काफी देर बाद शहबाज ने नाश्ता कर लिया तो मैंने कहा देवर जी काफी दिन हो गए हैं, मैं बाहर घूमने नहीं गई, आज हम दोनों बाहर घूमने चलें। शहबाज ने जवाब दिया भाभी मैं आज बहुत मसरूफ हूँ, किसी और दिन का प्रोग्राम बना लेते हैं। उसका इनकार सुनकर मेरा दिल टूट गया, लेकिन मैंने दोबारा कहा देवर जी प्लीज मान जाएं, वरना मैं आपसे नाराज हो जाऊंगी। कभी मेरी भी तो बात सुन लिया करें, आखिर मैं आपकी भाभी हूँ। अगर आपके भाई को पता चलेगा कि आप मेरी बात नहीं मानते तो उन्हें कितना बुरा लगेगा। शहबाज ने थोड़ी देर सोचकर कहा अच्छा ठीक है भाभी, आप तैयार हो जाएं, हम दोनों थोड़ी देर में बाहर घूमने जाते हैं। शहबाज की यही तो खासियत थी जो मुझे बहुत अच्छी लगती थी, क्योंकि वह जल्दी से मेरी बातों में आ जाता था। दिल ही दिल में मेरा प्यार अपने देवर के लिए और बढ़ता जा रहा था। फिर एक दिन हम घर में बैठे थे कि अचानक शहबाज के लिए एक रिश्ता आया। लड़की एक अच्छे खानदान से ताल्लुक़ रखती थी और अच्छी खासी पढ़ी लिखी थी। ये सुनकर मुझे बहुत गुस्सा आया और मैंने फौरन इनकार कर दिया कि अभी हमने अपने देवर की शादी नहीं करनी, वो भी छोटा है और पढ़ रहा है, उसकी शादी की अभी उम्र नहीं हुई। लेकिन घर वालों को वो रिश्ता बहुत पसंद आया था, जबकि मैंने फसाद डाल दिया, क्योंकि मैं अपने देवर को किसी और का होते हुए नहीं देख सकती थी। मैंने सोचा कि अगर शहबाज की शादी हो गई तो मैं क्या करूँगी। ये सोचकर मैं रोते हुए अपने कमरे में चली गई। थोड़ी देर बाद शहबाज मेरे पीछे आया और दरवाज़ा खटखटाने लगा। भाभी दरवाज़ा खोलें, आपको क्या हुआ है, आप रो क्यों रही हैं? आप जानती हैं ना मैं आपसे बहुत प्यार करता हूँ, आपकी रजामंदी के बगैर मैं ये रिश्ता नहीं करूँगा, फिर आप क्यों परेशान हो रही हैं? मैंने दरवाज़ा खोला और शहबाज अंदर आ गया। उसके बाद मैंने एक अजीब हरकत की जिसकी मुझे खुद भी समझ नहीं आई। शहबाज मेरे पास खड़ा था और मैं अचानक उसके गले लगकर रोने लगी। शहबाज मुझे चुप कराने की कोशिश कर रहा था, लेकिन मैं रोती रही और कहने लगी
میں تمہیں کسی اور کے ساتھ بانٹ نہیں سکتی، تم میرے دیور ہو، میں تم سے بہت پیار کرتی ہوں۔ یہ سن کر شہباز حیران رہ گیا، جیسے وہ ایک لمحے کے لیے جم ہی گیا ہو۔ وہ فوراً مجھ سے دور ہٹ گیا اور بولا، بھابی آپ کو کیا ہو گیا ہے؟ مانا کہ میں آپ کا دیور ہوں، لیکن آپ مجھ سے اتنی عجیب باتیں کیوں کر رہی ہیں؟ مجھے کچھ سمجھ نہیں آ رہا۔ لگتا ہے آپ کی طبیعت ٹھیک نہیں ہے۔ آپ ایسا کریں، بھائی کو کال کر لیں، شاید ان سے بات کرنے سے آپ بہتر محسوس کریں۔ جب شہباز نے یہ کہا تو میں نے فوراً جواب دیا، نہیں، میرا ان سے بات کرنے کو دل نہیں کر رہا۔ میرا دل چاہتا ہے کہ میں صرف تم سے ہی باتیں کرتی رہوں۔ مجھے بس تم سے بات کرنی ہے اور تم یہاں بیٹھ جاؤ، کہیں مت جانا۔ یہ سن کر شہباز چونک گیا۔ مجھے ایسا لگ رہا تھا کہ میں اپنے ہوش و حواس کھو رہی ہوں اور میری زبان بے قابو ہو گئی تھی۔ میں جانتی تھی کہ شاید اب شہباز مجھ سے نفرت کرے گا اور مجھے پاگل سمجھے گا، لیکن پھر بھی میں اس کے ساتھ لپٹ کر بیٹھ گئی۔ اچانک شہباز نے مجھے خود سے دور کیا اور کمرے میں چلا گیا۔ کچھ دیر بعد میری ساس کمرے میں آئی اور کہنے لگی کہ بیٹی تمہیں کیا ہوا ہے؟ تمہاری طبیعت تو ٹھیک ہے نا؟ چلو میں تمہیں ڈاکٹر کے پاس لے چلتی ہوں۔ پہلے تو میں ڈر گئی کہ شاید شہباز نے ساری باتیں اپنی ماں کو بتا دی ہیں۔ مجھے ڈر تھا کہ اگر ساس نے یہ سب باتیں میرے شوہر کو بتا دی تو وہ مجھے طلاق دے دے گا۔ میں نے فوراً رونے کا ڈرامہ کرتے ہوئے کہا کہ میرے سر میں بہت درد ہو رہا ہے، مجھے سمجھ نہیں آ رہا کہ کیا ہو رہا ہے اور مجھ سے چلا بھی نہیں جا رہا۔ میں کسی ڈاکٹر کے پاس نہیں جا سکتی۔ میری ساس کافی دیر تک میرے پاس بیٹھی رہی، پھر جاتے ہوئے کہا کہ ٹھیک ہے، تمہاری مرضی۔ شہباز نے مجھے کہا تھا کہ تمہاری طبیعت ٹھیک نہیں ہے، اس لیے میں خیریت دریافت کرنے آئی تھی تاکہ اگر زیادہ خراب ہو تو میں تمہیں ڈاکٹر کے پاس لے جاؤں۔ یہ سن کر مجھے تھوڑی تسلی ہوئی کہ شکر ہے شہباز نے اپنی ماں کو کچھ نہیں بتایا، ورنہ آج تو مجھے طلاق ہو ہی جاتی۔ لیکن میں اپنے دل کا کیا کرتی؟ میرا دل سنبھلنے کا نام ہی نہیں لے رہا تھا۔ اس کے بعد کچھ دن میں نے اپنے آپ کو کمرے میں بند رکھا، کیونکہ میں اس خوف سے باہر نہیں نکل رہی تھی کہ کہیں شہباز کا سامنا نہ ہو جائے اور پھر میرے جذبات قابو میں نہیں رہیں گے۔ کچھ دن گزر گئے اور ایک دن شہباز میرے کمرے میں آیا اور کہنے لگا، بھابی کیا آپ کی طبیعت زیادہ خراب ہے؟ آپ نے خود کو کمرے میں کیوں بند کر لیا ہے؟ باہر آئیں، سب سے ملا کریں، ایسے آپ کی طبیعت بھی بہتر رہے گی اور ذہن بھی مصروف ہو جائے گا۔ شہباز کو اپنے کمرے میں دیکھ کر میری طبیعت اچانک بہتر محسوس ہونے لگی، جیسے میرے دل کا بوجھ ہلکا ہو گیا ہو۔ میں نے کہا، ٹھیک ہے، جیسا آپ کہیں گے ویسا ہی کروں گی، آپ کے کہنے پر میں باہر آؤں گی۔ پھر شہباز نے ادھر ادھر کی باتیں شروع کی اور باتوں ہی باتوں میں بتایا کہ ایک اور رشتہ آیا ہے، اگر آپ کی طبیعت ٹھیک ہے تو ان کے گھر جانا ہے، کیا آپ ساتھ چلیں گی؟ شہباز اتنی محبت سے کہہ رہا تھا کہ میں اسے انکار نہیں کر سکی۔ میں نے کہا کہ ٹھیک ہے، جیسا آپ کہیں گے ویسا ہی کروں گی، اور اب تو آپ کا رشتہ پکا کر کے ہی واپس آؤں گی۔ شہباز یہ سن کر بہت خوش ہوا، اس کی مسکراہٹ دیکھ کر میں بھی خوش ہو گئی۔ وہ کمرے سے باہر چلا گیا، لیکن اس کے جانے کے بعد میرے دل و دماغ میں پھر سے عجیب خیالات آنے لگے۔ میں سوچنے لگی کہ میں نے ایسا کیوں کہا، میں کیسے اس کا رشتہ پکا کر سکتی ہوں؟ میرے دماغ میں بہت سے سوالات چل رہے تھے، لیکن میں نے خود کو سنبھالا اور جلدی سے تیار ہو گئی، کیونکہ اب مجھے اس لڑکی کے گھر جانا تھا۔ آخر یہ مجھے شہباز نے کہا تھا اور میں اسے تو انکار کر ہی نہیں سکتی تھی۔ میں نیچے آئی تو اتنے میں جانے کے لیے سب گھر والے بھی تیار کھڑے تھے۔ ہم سب اس لڑکی کے گھر چلے گئے۔ لڑکی کا گھر تو کافی اعلیٰ قسم کا تھا۔ یہ دیکھ کر میری ساس حیران رہ گئی کہ کیا اتنے اچھے خاندان سے میرے بیٹے کا رشتہ آیا ہے، لیکن میں نے دل میں سوچا کہ ساس خوش ہوتی ہے تو ہوتی رہے، رشتہ تو میں تڑوا کر ہی دام لوں گی۔ پھر جب ہم ان کے گھر میں گئے تو ان لوگوں نے ہماری بہت اچھی خاطر تواضع کی، جس کے بعد میں کسی بہانے سے لڑکی کو علیحدہ سے ایک طرف لے گئی اور لڑکی سے کہا کہ مجھے اپنی ہونے والی جٹھانی سے کچھ باتیں کرنی ہیں۔ جب وہ لڑکی میرے ساتھ آ گئی تو میں نے اسے کہا کہ میرا دیور شہباز ٹھیک نہیں ہے، یعنی وہ بیمار ہے، اسی وجہ سے ہی لڑکی چاہے جیسی بھی مل جائے، میری ساس شہباز کی جلد از جلد شادی کرنے کی کوششوں میں ہے۔ تم بھی آخر میری ہی طرح کی لڑکی ہو، تمہارے بھی بہت سارے خواب ہوں گے، لیکن میں نہیں چاہتی کہ میں تمہیں اندھیرے میں رکھ کر شہباز کو تیرے پلو سے باندھ دو اور پھر تم مجھے بد دعائیں دیتی رہو۔ تم ایسا کرو کہ اس رشتے سے منع کر دو، ورنہ تیری ساری زندگی تباہ ہو جائے گی۔ یہ سن کر وہ لڑکی تو کافی غصے میں آ گئی اور کہنے لگی کہ میری ماں کو تو بتایا گیا تھا کہ لڑکا کافی اچھا کماتا ہے، اسی لیے میری ماں نے ہاں کر دی تھی۔ پھر اس نے میرا شکریہ ادا کرتے ہوئے کہا کہ آپ نے ہمیں اس دھوکے بازی سے بچایا ہے، اللہ آپ کو ایک نہ ایک دن اس کا اجر ضرور دے گا۔
ورنہ میں جیتے جی مر جاتی۔ پھر ہم لوگ اپنے گھر واپس آ گئے۔ اس بات کو کچھ ہی دن گزرے تھے کہ لڑکی والوں کی طرف سے پیغام آیا اور پتہ چلا کہ انہوں نے شہباز سے رشتہ کرنے سے انکار کر دیا ہے۔ انکار سن کر سارے گھر والے مرجائے ہوئے تھے، لیکن میری خوشی کی انتہا نہیں تھی۔ پھر کچھ دنوں بعد جب سب گھر والے کسی شادی میں گئے ہوئے تھے تو اس وقت گھر میں شہباز اور میں اکیلے ہی رہ گئے تھے۔ آج میرا دل تھوڑی سی مستی کرنے کو کر رہا تھا۔ میں جلدی سے تیار ہوئی، لیکن میں نے اپنا لباس وہی پرانا ہی رہنے دیا۔ پھر میں اپنے دیور کے کمرے کے پاس چلی گئی۔ دروازہ کھٹکھٹایا، لیکن کسی نے دروازہ نہ کھولا۔ پھر جیسے ہی میں اندر کمرے میں داخل ہوئی تو سامنے کا منظر دیکھ کر میری چیخ نکل گئی۔ مجھے کچھ سمجھ نہ آیا کہ اندر کیا چل رہا ہے۔ یہ منظر دیکھ کر تو میرے پیروں تلے سے جیسے زمین ہی نکل گئی تھی۔ میں نے تو اس لڑکی سے بس جھوٹ بولا تھا، لیکن یہ کیا، اس جھوٹ نے تو سچ میں حقیقت اختیار کر لی۔ میں نے دیکھا کہ شہباز خون کی الٹیاں کر رہا تھا۔ اس کی حالت بہت ہی نازک ہو چکی تھی۔ میں نے گھبراہٹ میں پوچھا، شہباز میرے پھول تجھے کیا ہوا ہے؟ تمہیں تو خون کی الٹیاں آ رہی ہیں۔ یہ دیکھ کر میں کافی سہم چکی تھی۔ مجھے کچھ سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ کیا کروں اور کیا نہ کروں۔ میری اسی کشمکش میں اچانک شہباز کہنے لگا، بھابی پلیز آپ گھر میں کسی کو بھی نہ بتانا کہ میں بہت بیمار ہوں، کیونکہ یہ راز گھر میں کسی کو بھی معلوم نہیں ہے۔ میں نے فوراً شہباز سے کہا، چلو اٹھو، باتیں بعد میں ہوگی، پہلے میں تمہیں ہسپتال لے کر جاتی ہوں۔ کسی مہنگے ہسپتال میں تمہارے ٹیسٹ وغیرہ کروا کر علاج کرواتی ہوں۔ انشاءاللہ دیکھنا تم جلد ٹھیک ہو جاؤ گے۔ میرا یقین کرو، میں تمہیں کچھ نہیں ہونے دوں گی، کیونکہ یہ بھابی تم سے بہت پیار کرتی ہے۔ پھر جب میں اسے لے کر ہسپتال پہنچی تو کچھ ٹیسٹ وغیرہ کروانے کے بعد پتہ چلا کہ شہباز کو کینسر ہے اور اس کی زندگی اب صرف چند ہی مہینوں کی مہمان رہ گئی ہے۔ شہباز کے بارے میں یہ ہوش ربا انکشاف سن کر میری تو جیسے جان ہی نکل گئی۔ میں بہت رونے چلانے لگی، لیکن پھر میں اچانک چپ ہو گئی، کیونکہ مجھے اس وقت اپنے دیور کو حوصلہ دینا تھا۔ میں نے دیور کو بہت حوصلہ دیا۔ میں نے کہا، تم پریشان مت ہو، دیکھنا تم اللہ کے معجزے سے ٹھیک ہو جاؤ گے۔ ہم تمہارا مہنگے ترین ہسپتال سے علاج کروائیں گے۔ شہباز نے مجھ سے کہا، آپ مجھ سے وعدہ کریں کہ میری بیماری کا گھر میں کسی کو بھی نہیں بتائیں گی، ورنہ گھر والے سب پریشان ہو جائیں گے، اور ماں کی تو حالت پہلے ہی ٹھیک نہیں۔ وہ یہ صدمہ برداشت نہیں کر پائیں گی کہ ان کے بیٹے کو کینسر ہے اور وہ مرنے والا ہے۔ تھوڑی دیر سوچنے کے بعد مجھے لگا کہ مجھے اس کے گھر والوں کو نہیں بتانا چاہیے، لیکن میں نے اس سے اتنا ضرور کہا کہ میں گھر والوں کو تو نہیں بتاتی، لیکن البتہ تمہارے بھائی کو ضرور بتاؤں گی۔ انہیں بھی تو علم ہونا چاہیے، کیا پتہ وہ کوئی راستہ نکال لے اور تمہیں وہاں پر بلا لے۔ اگر ادھر تمہارا علاج ہوگا تو تم انشاءاللہ پھر سے بالکل ٹھیک ہو جاؤ گے۔ لیکن شہباز نے کہا کہ میں ان کے بھائی کو بھی نہ بتاؤں۔ بالآخر مجھے شہباز کی بات ماننی ہی پڑی اور میں نے کسی کو کچھ نہ بتایا۔ اس کے بعد میں نے اپنے دیور کا بہت خیال رکھا۔ 1.5 ماہ وہ زندہ رہا اور میں اس کی بہت خدمت کرتی رہی، مثلا دوائیاں وغیرہ وقت پر دیتی رہی۔ میں نے سوچا تھا کہ شہباز کی کسی لڑکی سے شادی کروا دیتی ہوں تاکہ وہ جیتے جی اولاد کی خوشی بھی دیکھ سکے، لیکن کوئی بھی لڑکی اس سے شادی کرنے کو تیار نہ تھی۔ مجھے افسوس ہو رہا تھا کہ میں نے اس وقت کیوں اس لڑکی سے جھوٹ بول دیا۔ وہ جھوٹ سچ ثابت ہو گیا۔ میں نے اپنی اس غلطی پر دیور سے معافی مانگی۔ میں نے اسے کہا کہ مجھے معاف کر دو، میں نے تمہارے ساتھ بہت غلط کیا تھا۔ آپ کا گزشتہ رشتہ میں نے ہی ختم کروایا تھا۔ میں نے اس لڑکی کو تمہارے بارے میں جھوٹ بولا تھا، مجھے نہیں پتا تھا وہ میرا بولا ہوا جھوٹ سچ ثابت ہو جائے گا۔ شہباز نے کہا، بھابی کوئی بات نہیں، آپ کو نہیں پتا تھا اور آپ نے تو جھوٹ بولا، لیکن میں سچ میں بیمار تھا۔ شاید میری موت کا وقت کچھ مہینوں میں آ جائے گا۔ اچھا ہے اس بیچاری معصوم کی زندگی تباہ ہونے سے بچ گئی۔ آپ نے تو اس کی زندگی بچائی ہے، ورنہ وہ میرے دنیا سے جانے کے بعد یہاں خوار ہوتی رہتی۔ مجھے اپنے دیور کی باتیں سن کر بہت رونا آ رہا تھا، لیکن میں نے اسے حوصلہ دیا۔ شہباز نے کہا، بھابی بھائی باہر کے ملک میں ہوتے ہیں تو انہیں ادھر کے حالات کا کچھ نہیں پتا، لیکن آپ مجھ سے وعدہ کریں، اگر آپ مجھ سے پیار کرتی ہیں تو آپ میرے بعد اس گھر کو سنبھال کے رکھیں گی، میری ماں کا بہت خیال رکھیں گی۔ میں نے اپنے دیور سے وعدہ کیا کہ میں تمہاری ماں کا بہت خیال رکھوں گی۔ اتنی دیر میں شہباز میرے ہاتھوں میں ہی دم توڑ گیا۔ شہباز کے دنیا سے جانے کے بعد میرا دل خون کے آنسو رو رہا تھا، لیکن پھر وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ اللہ نے مجھے صبر عطا کر دیا ہے، کیونکہ دنیاوی زندگی تو عارضی ہے اور ہمیشہ رہنے والی آخرت کی زندگی ہے۔
اور ہم سب اس دنیا میں مہمان کی حیثیت رکھتے ہیں۔ کوئی آج اس دنیا سے رخصت ہو رہا ہے تو کوئی کل۔ دوستو، ہر روز ایک نیکی یہ سوچ کر لیا کریں کہ ہو سکتا ہے کہ زندگی شاید اگلے دن یہ نیکی کرنے کا پتہ نہیں موقع دے گی بھی یا نہیں، اور ایک بدی بھی آپ یہ سوچ کر چھوڑ دیا کریں کہ شاید اس بدی کو چھوڑنے کا کل ٹائم ہی نہ مل سکے تو پھر میں کیا کروں گا۔ اور دنیا کو دین کے لیے اور دین کو دنیا کے لیے کبھی بھی استعمال مت کریں، کیونکہ روز محشر اللہ تعالیٰ کے حضور اپنی دنیاوی فتوحات کو دین کے مقابلے میں پیش کر کے ہم خود کو کسی صورت بھی فاتح ثابت نہیں کر سکیں گے۔ دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں نیک اعمال کرنے اور عزت کی موت مرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ دوستو، اس ویڈیو سے متعلق کمنٹ سیکشن میں ہمیں اپنی قیمتی رائے سے ضرور آگاہ کیجیے گا، اور اگر ویڈیو اچھی لگے تو ویڈیو کو لائک کرنے کے ساتھ ساتھ چینل کو بھی ضرور سبسکرائب کر لیجیے گا، تاکہ مزید ایسی سبق آموز ویڈیوز آپ تک بروقت پہنچتی رہیں۔ شکریہ۔